क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड केस एपिसोड में आज आप देख रहे हैं फैसलाबाद के इलाके बुचियाना पुलिस स्टेशन की हुदूद में सरजद होने वाला जुर्म का एक ऐसा वाकया कि जिसमें अपनों ने अपनों ही की जिंदगी को ताराज करके रख दिया। नाजरीन, यहां मिलने वाली लाश हर एक के लिए मुअम्मा बनकर रह गई कि आखिर ये यहां इस जगह तक इसे कौन लाया। एसपी साहब आ गए। तहकीक और तफ्तीश जारी थी कि इसी दरमियान डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस आ पहुंचे। होने वाली इस वक़्वे की बाबत मालूमात लेते रहे और उसके बाद ये करें कि आप फोरेंसिक साइंस की जो टीम है उन्हें कॉल करें यहाँ पे, जो एविडेंसेस यहाँ से कलेक्ट हो सकती हैं सर वो करें, और इसका जो प्रोसीजर है मुकदमे के अंदराज का वो पूरा करें, और उसके बाद टीम कंस्टिट्यूट करें सर, इसकी आइडेंटिफिकेशन भी हो जाए, और फिर इसके बाद जो सस्पेक्ट्स हो सकते हैं सर उनको क्लोज करें और इस केस को वर्कआउट करने की पूरी कोशिश। जी सर, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मौजूद है सर इधर, जो नवाज साहब है। नवाज साहब इधर आए सामने। जी सर। आपने पीएफएस से मोबाइल को कॉल कर दी है सर? मैसेज ओके आ रहे हैं। ठीक है, इसके सारे पेपर्स वगैरह कंप्लीट करके पोस्टमार्टम करवाएं। राइट सर। मुकदमा दर्ज करें और अक्यूज जो हैं उन्हें ट्रेस करके वर्कआउट करें। राइट सर। सर अभी जो पीएफएस से मोबाइल आ जाती है तो फिर उसके बाद हम इसको डेड बॉडी को मार्चरी में शिफ्ट कर देते हैं सर हॉस्पिटल में। ठीक है, तो फिर फर्दर जो इसका पोस्टमार्टम है सर, पहले तो कोशिश करेंगे कि आइडेंटिफाइड हो जाए ताकि हम इसके लवाकिन जो हैं, जो इसके वारिस हैं, उसकी कोई जो है वो इसमें मुद्दई बनाए सर। और इसके बाद इस लाश को यहां से उठवाने के इंतजामात शुरू हो गए। कब से गायब है ये जी 2 दिन से गायब है जी। तो आपने इन 2 दिनों में पुलिस को बताया था या नहीं बताया था? नहीं सर, हमें नहीं बताया। आप खुद ही ढूंढते रहे हैं इसको? नाजरीन, दूसरी जानिब होने वाली तफ्तीश आखिरकार उस मरहले पर आ पहुंची। ये जो आज किलिंग का इंसिडेंट हुआ है ये बड़ी ब्रूटल किलिंग है। जी सर, नो डाउट सर। इसमें इस तरह से इन्होंने ज्यादती की है एक्यूज ने कि ना सिर्फ उसको इन्होंने मर्डर कर दिया बल्कि उसकी डेड बॉडी को भी जला दिया है सर। होने वाले कत्ल की तहकीक और तफ्तीश के दरमियान फौरी तौर पर इलाका डीएसपी के दफ्तर में एक मीटिंग कॉल की गई। तो इसमें हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये बड़ा लाजिम है कि इस केस को हम एज अर्ली एज पॉसिबल इसको वर्कआउट करें सर। जो इनके एक्यूज्ड हैं उनको अरेस्ट करें सर, और उनको उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। राइट सर। अब ये जो डेड बॉडी है, ये जिस वक्त हम अक्रंस पे मौजूद थे सर, उस वक्त तो ये डेड बॉडी जो है ये अनआइडेंटिफाइड थी। जी सर। लेकिन इसके जो भाई हैं अनवार जी,
وہ کہیں سے انفارمیشن انہیں ملی ہے اور وہ پلیس آف اکرنس پہ آئے ہیں اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ ان کا یہ بھائی جو وقاص الحق ہے یہ پروفیشن کے اعتبار سے ایک ڈرائیور تھا سر، جو کراچی میں ڈرائیونگ کرتا تھا، پھر اس کے بعد یہ واپس آ گیا وہاں سے فیصل آباد جڑاں میں. جس میٹنگ میں یہ گفتگو جاری تھی کہ آخر ایک شخص اگر نشئی ہے تو اسے قتل کر دینے کا فائدہ کس کو پہنچ سکتا ہے؟ بدقسمتی سے یہ منشیات کے استعمال کا عادی ہو گیا. جی سر. اور ان کے بھائی جو ہیں انوار، ان کے مطابق سر یہ آئس کنزیوم کرتا تھا. سر. یہ بھی افسوسناک بات ہے. جی سر. تو اب ہم نے ہر صورت میں جتنا جلدی ہو سکے ہم نے ملزمان کو ٹریس کرنا ہے. سر. آپ بڑے کیپیبل آفیسرز ہیں سارے. سر. شعیب صاحب، سر. آپ کی جو پریویس ورکنگ ہے وہ انتہائی شاندار رہی ہے. سر. آپ نے بہت ساری کیسز جو پولیس کے لیے چیلنج بنے ہوئے تھے انہیں سر. ورک آؤٹ کیا ہے. سر. اور نواز صاحب، آپ کی جو انویسٹیگیشن کی سکل ہے وہ بہت اچھی ہے. سر. آپ کیس کو بہت اچھے طریقے سے پریپیئر کرتے ہیں. سر. اور آپ نے اس سے پہلے بھی جتنے ہمارے امپورٹنٹ کیسز تھے جن میں آپ نے انویسٹیگیشن کی ہے اور ان کی کیس فائلز پریپیئر کر کے آپ نے کورٹ میں سبمٹ کی ہیں، ان میں تمام لوگوں کو سزا ہوئی ہے. سر. پرویز صاحب اور شاہد صاحب، آپ ہمارے بڑے اچھے ڈیٹیکٹیو ہیں. آپ کا بہت اچھا نیٹ ورک ہے ایریا میں، آپ کا بہت اچھا سیٹ اپ ہے اور آپ اس کیس کو ٹریس کرنے میں ہماری بہت ہیلپ کر سکتے ہیں. میں نے ٹیم کنسٹیٹیوٹ کر دی ہے جس میں آپ چاروں آفیسر شامل ہیں. مجھے ود ان 24 آورس اس کیس کا رزلٹ چاہیے. اس کے بعد گفتگو اس مرحلے میں داخل ہو گئی کہ آخر اس کے ساتھ ہوتا کون ہے صبح شام، کن لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا رہا ہے، ان کے بارے میں معلومات شروع ہو گئیں. قانون کے اہلکار اسی جستجو میں تھے کہ کسی بھی صورت ان کے ہاتھ کوئی جرائم پیشہ عناصر کا سرا مل جائے. ناظرین، اسی تفتیش کے درمیان علاقہ ایس ایچ او نے جب مختلف مقامات پر معلومات یکجا کرنا شروع کی تو ایک بات سن کر بہت حیرانی ہوئی ایس ایچ او کو کہ 1-2 دن سے یہ اپنے بھائی اور سالے کے ساتھ مختلف مقامات پر دیکھا جا رہا تھا. معلومات حاصل کرنے پر چشمدید گواہ نے بتایا کہ رات کو پیٹرول پمپ پر یہ 2 افراد آئے تھے جن کے ساتھ ایک بورا موجود تھا. نہیں معلوم اس بورے میں کیا تھا، لیکن وہ بہت جلدی میں تھے اور پیٹرول لے کر چلے گئے. ناظرین، یہ چھوٹا سا اشارہ ایس ایچ او کے لیے ایک بہت بڑی تحریک بن گیا. اب تمام تر کوششیں، کاوشیں، جستجو اور لگن اس بات کی تھی کہ ان 2 افراد کو تفتیش کی خاطر بلایا جائے. اسی تناظر میں فوری طور پر اس کے بڑے بھائی کو بلوایا گیا تاکہ مزید معلومات یکجا کی جا سکیں. مقتول کا بڑا بھائیوں اور مقتول میرا چھوٹا بھائی تھا. چوتھی جگہ جی اس کو وہ آئس پیتا تھا اور مگر عمران اور انوار سے اس کی لڑائی جھگڑا رہتا تھا ہر وقت. مثال گھر میں جی دوران تفتیش جب مقتول کے بھائی کا ذکر آیا تو اس سے مختلف قسم کی معلومات حاصل کی جانے لگیں اور اسی درمیان شک یہ بھی گزرا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ مقتول کی بیوی نے ساز باز کر کے اسے قتل کروایا ہے. اسی ناطے انہیں بھی تفتیش کی خاطر بلایا گیا. میرا نام عائشہ ہے، میں مقتول وقاص کی بیوی ہوں. میرے شوہر کو ناحق قتل کیا گیا ہے اور قتل کرنے والے بھی میرے اپنا خود کا بھائی اور دیور ہے. مقتول کی بیوی کی شہادت کے بعد آخر کار
تمام تر معاملات انہی دو افراد کی جانب سمٹنا شروع ہو گئے، یعنی قتل ہو جانے والے کا بھائی اور اس کا سالہ۔ قانون کے اہلکار اب اس کھوج میں تھے کہ وہ دونوں افراد کہاں دستیاب ہوں گے۔ ہلو، وعلیکم السلام۔ ہاں جی، پکی بات ہے؟